میرا کسی کام کے سلسلے میں آیا تھا اور میں نے صرف ایک پاؤ امرود لیے ہیں ریڈی کے پاس سے، اور یہ اس کو کاٹے گا، کاٹ کے پھر میں یہاں ادرک ہے اس کی چھاؤں میں بیٹھ کے اس کو کھاؤں گا، اور اس کے بعد جو انجوائے ہے یا یہ ویڈیو میں جو نظر آئے گا آپ کو اچھا لگے گا، دیکھیں کہ امرود کتنی تیزی سے کتنے سافٹ طریقے سے کاٹ رہا ہے بندہ. دریک کی چھاؤں امرود ہوں اس کا مزہ کچھ اور ہے، اور میں اکثر آتے جاتے ایسی جگہوں میں بیٹھ کے کرتا ہوں، بہت مزہ آتا ہے، انجوائے کرتا ہوں. یہ دیکھیں دریک ہے، کتنی گنی چھاؤں اس کی، ایک پان کی چار پائی ہے نیچے، لاٹ آف لو، لاٹ آف ہیپینس. امرود باغ ہے دوسری سائڈ پہ، باغ دیکھیں ذرا ساتھ جو ہے باغ ہے. یہ سارا باغ نظر آ رہا ہے، بہت بڑا باغ ہے امرودوں کا، اور پارٹیکل کلاؤڈز اوپر بنے ہوئے ہیں، بڑے خوبصورت کلاؤڈز، اور موسم تھوڑا کافی گرم ہے، اور کیکر کے درخت زیادہ یہاں پائے جاتے ہیں. علی پور روڈ پہ میں اس وقت ڈیرا کے نزدیک بیٹھا ہوں، اچھا ایک بات بڑی مشہور ہے کہ تعلیم جو ہے نا بڑا شعور دیتی ہے، لیکن میں نے ایک دن وہ اپلوڈ بھی کیا تھا سٹیٹس کہ جو تعلیم ہے نا وہ شعور کو اپ ڈیٹ نہیں کرتی، بلکہ شعور جو ہے تعلیم کو بالغ بھی کرتا ہے اور اس کو تھوڑا مشہور بھی کر دیتا ہے اس کے اندر. آپ کو میں ایک زندہ مثال آج دکھاتا ہوں کہ یہ صاحب ہیں، انہوں نے امرودوں کی ریڑھی لگائی ہوئی ہے یہاں، ٹھیک ہے، اور اس امرودوں کی ریڑھی کے ساتھ جو ہے ساتھ انہوں نے ایک پودا بھی لگایا ہے پیپل کا، اور یا پرلاک کا پودا لگایا ہے. کتنی اچھی سوچ ہے.